ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹنڈو جان محمد میں خبر دیندا ہوں تو ٹنڈو جان محمد میں آل پاکستان واپڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز لیبر یونین کے مرکزی صدر سائین عبداللطیف نظامانی کے سد تے نجکاری لیبر کی کمی لائن اسٹاف کے ودندڑ حادثن میں ٹی اینڈ پی کے حوصلن بین جائز مسئلن لائے اج آپریشن سب ڈویژن ہیسکو جڈو ٹنڈو جان محمد میں چیئرمین رام چند وائس چیئرمین جاوید آر جنرل سیکرٹری غفار کپری جوائنٹ سیکرٹری محمد علی خاص کیلی بین جی اگوانی میں آفس جی تالا بندی کرے مظاہرو کیو ویو ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com۔